گھارو کمپس رہنما اور پریس کلب گھارو کے سابق صدر مقصود احمد عباسی کی 41ویں سالگرہ پریس کلب گھارو میں منائی گئی۔ تفصیلات کے مطابق کمپس رہنما اور پریس کلب گھارو کے سابق صدر سینئر صحافی مرحوم مقصود احمد عباسی کی 41ویں سالگرہ کے موقع پر پریس کلب گھارو میں ایک تقریب منعقد کی گئی، جس میں سیاسی سماجی رہنماؤں سمیت شہریوں اور صحافیوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقصود عباسی کے بھائی ریاض احمد عباسی، پریس کلب گھارو کے صدر ذوالفقار خاص کے لیے نے کہا کہ مرحوم مقصود احمد عباسی آج جسمانی طور پر تو ہمارے ساتھ نہیں ہے، لیکن اس کی ہوئی جدوجہد کے بدولت وہ آج بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد علی ملا، راز نیوز، گھارو۔